بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ آپ تمام ساتھیوں کا. میں خصوصاً اپنی بہن فردوس عاشق اوان صاحبہ کا بھی شکر گزار ہوں کہ یہ موقع مجھے دیا. اور آج ایک بہت بڑا دن ہے, اور وہ اس لیے ہے کہ ابھی جو ہم آپ سے بات کر رہے ہیں تو کچھ ہی دیر پہلے اسٹینڈنگ کمیٹی ہے لاء کی, اس نے بھرپور میجورٹی سے جو ہمارا سول پروسیجر کا جو امینڈمنٹ بل ہے وہ پاس کر دیا ہے. اس میں دو اپوزیشن کی رہنماؤں نے ڈسینٹ ضرور دیا ہے, ان کی رائے سراخوں پہ. تمام جو گورنمنٹ کے جو ممبرس تھے انہوں نے سپورٹ کیا ہے, لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کم سے کم 3 عدد اپوزیشن کے ممبران نے اس کو بھرپور سپورٹ کیا ہے. ورک صاحب کا میں خاص طور پہ شکر گزار ہوں. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جب قانون بنتا ہے, بنے گا, کیونکہ یہ اس کا پہلا پروسیس ہے, پروسیجر ہے, سٹیپ ہے جہاں سے یہ پاس ہو کے آیا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو دیوانی مقدمات ہیں, سول مقدمات ہیں, کنٹریکچول کانٹریکٹ کے انفورسمنٹس کے, اگریمنٹس کے, معاہدوں کے انفورسمنٹس کے, زمینوں کے, رینٹ کے, تو یہ تمام کے تمام فیصلے جو 30-30, 40-40 سال لگا کرتے تھے, اب یہ فیصلے 1.5 سال میں ہوا کریں گے. تو یہ ایک بہت بڑی سمجھیے ایک تبدیلی, ایک نوید, ایک بہت بڑا اچیومنٹ اس حکومت کا عوام کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ جو میں آپ کو ایک اور بڑی خوشخبری فلیگ کرتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ جیسے ایز وی ٹاک ٹو یو, جیسے ہم آپ سے بات کر رہے ہیں, تو یہ پورا کا پورا جو پاکستان کوڈ ہے, جتنے بھی پاکستان کے قوانین ہیں, وہ اب لاء منسٹری کی جو ویب سائٹ ہے pakistancode.gov.pk, pakistancode.gov.pk, اس پہ یہ موجود ہے. آپ اس کو کلک کریں اور آپ تک, ہر ایک تک, ایک ایک انڈیویجول تک, پاکستان کے تمام قوانین اب انٹرنیٹ پہ, آپ کے لیپ ٹاپ پہ, آپ کے کمپیوٹر پہ, یعنی آپ کے پاس اس کی ایکسیس ہے. آپ کو بڑی بڑی لائبریریز جانا, کتابیں خریدنا, اتنا انویسٹ کرنا, کوئی جانکاری لینی ہو, اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک اور ایپ ہم نے ہمارے یہاں انہوں نے ڈیوائس کی ہے, اور یہ جتنی بھی آرکائیوز ہیں سمجھیے 72 سال کی, یہ اب ایپ تیار ہو گئی ہے. 1946 سے لے کے 2018 تک کی تمام یہ ایپ تیار ہے, اور یہ تمام کی تمام اب ہم پرائم منسٹر صاحب سے یا پریزیڈنٹ صاحب سے کسی سے ٹائم لے کے اس کو لانچ کریں گے, اس کی اوپننگ کریں گے. اور جو پاکستان کوڈ آپ کے سامنے اب جو موجود ہے, یہ کوئی 844 لاز ہیں جو اپلوڈ ہو گئے ہیں. 23 اس کی ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں, کرمنل لاء ہے, کانٹریکٹ لاء ہے, سول لاء ہے, فیملی لاء ہے, ٹیکس لاز ہیں, کمپنی لاز ہیں, ایڈمیرلٹی لاز ہیں, سو آن سو فورتھ. یہ سارے کے سارے قوانین جو ہیں اب آپ کے پاس ایٹ ڈور اسٹیپ, جس کو جسٹس ایٹ ڈور اسٹیپ کہتے ہیں, اس کا یہ ایک اسٹیپ ہے. یہ سارے کے سارے ملا کے 844 لاز. تو یہ اتنے لاز, اور یہ کوئی سمجھیے کہ یہ کوئی 55 ملین یوزرز ہیں جو گوگل پلے اسٹور والے ہیں, ان کو یہ ایکسیس مل جاتی ہے. تو یہ ایک بہت بڑا میرے خیال میں اچیومنٹ ہے, جو کہ آپ کا بھائی حاضر ہے. اور اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں تھوڑی سی جو اچیومنٹس ہوئی ہیں. یہ اس منسٹری نے اس سال بھر میں, یعنی لاء ڈویژن نے, یہ کم سے کم جو اپنے طور پہ جو قوانین بنائے ہیں, یہ کوئی 20-22 کے قریب قوانین ہیں. میں اس کی میتھ ذرا کر رہا ہوں, 7 + 7 = 14 + 8 = 22. 22 قوانین ہیں, 22 قوانین ڈرافٹ کیے ہیں, جس میں سے 7 جو ہیں وہ پاس ہوئے ہیں, 8 اس کی آرڈیننسز ہیں, کوئی 9
سات آٹھ کے قریب ایسے ہیں جو کہ ڈفرینٹ کمیٹیز میں اسمبلیز میں ابھی موجود ہیں جس کو پاس کرانا ہے, اور ساتھ ساتھ پورا ایک ویمن ایکشن پلان ہے خواتین کے لیے, بچوں کے لیے, جو سمجھیے ڈسٹریسڈ کلاس جس کو کہتے ہیں اس کے لیے ایک بہت ہی مکمل ویمن ایکشن پلان ہے جو ہمارے یہاں ہماری پارلیمنٹری سیکرٹری صاحبہ نے اس کو بنایا ہے, ہم سب نے مل کے اس کو بنایا ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ سی سی ایل سی ایک سمجھیے سب کمیٹی ہے جہاں لیجسلیشن آتی ہے, جہاں پاس کرنا ہوتا ہے, اس میں امینڈمنٹس بتانے ہوتے ہیں, ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ سے ہوتے ہیں. تو یہ 83 کیسز لیجسلیشن کے ہمارے پاس سے ہم نے جو اپروو کر کے بھیجے ہیں آگے, ہر طرح کی اس میں جدت امینڈمنٹ ہوئی ہے. آپ سمجھیے کہ یہ اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ لا منسٹری ایک سمجھیے سروس منسٹری ہے, تو یہ اتنے متعدد اوپینینز, کوئی ہزاروں میں اوپینینز لا منسٹری کے پاس جو آئی ہیں, ان کو ایک ایک چیز کو دیکھنا, آگے اس کو بڑھانا, کتنے کانٹریکٹس, لیگل اوپینینز, ریفرنسز, مطلب اس میں ہزاروں میں اس کی تعداد ہے. اور لا منسٹری صبح تو کام کرنا شروع کرتی ہے لیکن جانے کا ٹائم نہیں ہوتا, کبھی 12 بجتا ہے, کبھی رات 1 بجتا ہے, کبھی 2 بجتا ہے, اور اگر 11 بجے چلے جائیں گھر تو پھر اس کا مطلب جلدی چلے گئے. تو میں اپنے تمام لا منسٹری کے ساتھیوں کو, لا سیکرٹری صاحب بیٹھے ہیں, پارلیمنٹری سیکرٹری صاحبہ بیٹھی ہیں, ہمارے اور بھی بہت ہی ایسے غیور ساتھی ہیں, سب کا میں نام نہیں لے سکتا, سب کی میں ایک ایک کر کے تعریف کرتا ہوں. جلدی سے آپ کو بتا دوں کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ بہت ہی امپورٹنٹ ہیں, اور آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ اس کو سپورٹ کریں. ایک تو یہ سکسیشن ایکٹ کا ہمارا بل ہے, آپ سمجھیے کہ کبھی سکسیشن کا معاملہ ہو تو 7-8 سال سے کم نہیں لگتا اس کا لیٹر آف ایڈمنسٹریشن لینے میں یا سکسیشن سرٹیفکیٹ لینے میں, جلدی ہو جائے تو 3 سال میں, 2 سال میں, 4 سال میں. یہ جو ہمارے ہم نے سجیسٹ کیا ہے اس کے اندر نادرا سے سارا ڈیٹا لنک کیا ہے, اور دنیا جہاں کے جو پاکستانیز, اوورسیز پاکستانیز ہیں, ان کو اب کراچی, لاہور, اسلام آباد, پشاور, کوئٹہ ٹریول کرنے کی ضرورت نہیں ہے سکسیشن لینے کی. وہاں امریکہ میں بیٹھے ہوئے, انگلینڈ, کینیڈا میں بیٹھے ہوئے, وہاں جو نادرا کی فیسلٹی سینٹرز ہیں ہمارے پاکستان مشنز ہیں, ایمبسیز ہیں, ہائی کمشنرز ہیں, ان سے یہ وہاں سیٹ اپ ان کو ہونا ہے. اور جب یہ ہوگا, جب یہ لا پاس ہوگا انشاءاللہ العزیز, تو اس میں کانسیپٹ یہ ہے کہ یہ 15 دن میں سکسیشن سرٹیفکیٹ اور لیٹر آف ایڈمنسٹریشن ملے گا, کہاں 7-8 سال اور کہاں 15 دن. اور ہماری اپوزیشن اس کو اپوز کر رہی ہے, کیوں کر رہی ہے یہ آپ ان سے پوچھیں گے. جیسے آج دو اپوزیشن لیڈرز نے بھرپور اپوز کیا سول پروسیجر کورٹ کو, لیکن باقی جو غیور ساتھی تھے اپوزیشن کے بھی اور گورنمنٹ کے بھی, انہوں نے اس کو پاس کیا. اس کے ساتھ ساتھ ایک ویمن انفورسمنٹ بل ہے. ویمن انفورسمنٹ بل بڑا ایک بڑی زبردست چیز ہے. اس میں یہ ہے کہ آن این ایوریج 50% پاپولیشن پاکستان کی یا کہیں کی بھی آن این ایوریج خواتین کی ہے. خواتین جو ہیں ہمارے ہاں, کبھی کسی کا کوئی بھائی, کبھی کسی کا ماموں, جب باپ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو اس کے ہی رشتہ دار کبھی کبھی اس کی پراپرٹی پہ قابض ہو جاتے ہیں, اس کو اس کا حصہ نہیں لینے دیتے, کبھی کاروکاری کرا دیتے ہیں, کبھی سے شادی کرا دیتے ہیں, کبھی کچھ کر دیتے ہیں, اور کبھی تو صرف زور زبردستی سے قید کر دیتے ہیں اور وہ کچھ کر نہیں پاتی. تو یہ ویمن امبڈسمن جہاں کہیں بھی ہوں گے اس قانون کے تحت, اگر کوئی بھی خاتون, چاہے وہ امیر ہو, غریب ہو, کسی اسٹیٹا کی خاتون ہو, کوئی بھی ہو, تو وہ اگر اس کی کوئی کمپلینٹ وہ کر دے, یا اس کے بیہاف پہ کوئی کمپلینٹ کر دے, این جی او کوئی کمپلینٹ کر دے, اور وہ اس ویمن امبڈسمن کا جو انسٹیٹیوشن ہے اس کو ہم نے امپاور کیا ہے, وہاں تک یہ کمپلینٹ آ جائے,
तो वो फौरन के फौरन पुलिस पावर्स वुमेन ओम्बड्समैन के पास आ जाती हैं। वो बुला के फरीक को, अगर तो वो देखती हैं कि इसमें कोई ऐसा लीगल टेक्निकल मसला नहीं है, तो विद इन 2 months और सो ऑर्डर पास करके उस खातून को उसकी प्रॉपर्टी दिलवा देती हैं। अगर ज़रा सा मामला कॉम्प्लिकेटेड होगा तो वो बाकायदा वुमेन ओम्बड्समैन अपने तौर पे केस बनाएगी और वो केस बना के भेजेगी टू द कंसर्न्ड कोर्ट, और वो जो अदालत जो है वो उसको एज अ सिविल सूट रजिस्टर करके उसको प्रायोरिटी पे चलाएगी। उसके बाद ये विसल ब्लोअर का कानून है, और विसल ब्लोअर का कानून यही है कि सीगेराज में रखा जाएगा उस शख्स को जो कि कंप्लेंट कर देगा किसी की कोई बेनामी प्रॉपर्टी है, कोई ऐसा टैक्स चोर है, कोई ऐसा आदमी है, होल्डर ऑफ पब्लिक ऑफिस है, उसने किसी और के नाम पे प्रॉपर्टियां बनाई हुई हैं, तो एक विसल ब्लोअर जो है वो एक कंप्लेंट करेगा और विसल ब्लोअर कमीशन बनेगी, उसके आइडेंटिटी को कंप्लेनेंट के सीगे राज में रखा जाएगा और वो उस पर फिर प्रोसेस प्रोसीडिंग सारी इंक्वायरी करने के बाद ये देखेगी कि ये नैब में केस भेजना है, ये FIA में भेजना है, FBR में भेजना है, और मुतालिका जो भी अथॉरिटी है वो उस पर प्रायोरिटी पे उस पर काम करके, और अगर तो कोई उसमें रिकवरी होती है तो 20% के करीब विसल ब्लोअर को उसका इनाम मिलता है। फिर सिविल प्रोसीजर कोड जो मैंने आपके सामने पेश किया, वो जल्दी से एक दो लाइन में आपको बताऊं कि स्पॉट इंस्पेक्शंस जज खुद करेगा, सेकंड अपील ख़त्म कर दी गई है, साथ साथ तमाम की तमाम एविडेंस जो है उसके लिए अलग कमीशन बनेगी वकीलों की, जिसमें वीडियो रिकॉर्डिंग से आप समझिए कि एविडेंस रिकॉर्ड कराई जाएगी। समन्स जो है उसमें अगर कहीं बेलेफ या कोई ऐसा शख्स है जो उसमें धांधली करता है तो अब नहीं हो पाएगी, क्योंकि वो बाकायदा उसकी व्हाट्सएप मैसेजेस और बाकायदा उसकी ट्रैकिंग इलेक्ट्रॉनिकली की जाएगी। फिर साथ साथ एक 2-tier सिस्टम है कि पहला जज तो स्टे ऑर्डर सुनेगा और दूसरा जज जो है मेन केस सुनेगा, और उसकी टाइमलाइन, उसकी क्लॉक जो है वो टिक करती शुरू हो जाएगी। लीगल एड अथॉरिटी, लीगल एड एंड जस्टिस अथॉरिटी का बिल है, जिसमें अगेन जो समझिए कि इतने एफ्लुएंट क्लास नहीं है, जो गरीब लोग हैं, स्पेशली ख़वातीन हैं, बच्चे हैं, सेक्सुअल बेस्ड जेंडर वायलेंसेस हैं, उनको उनके लिए एक लीगल एड बनेगी, और ये पूरी पाकिस्तान की बेसिस पे ये एक लीगल एड बनेगी। फिर साथ साथ ये म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस बिल है, जो कि पिछले समझिए 10 साल से होल्ड पे था, वो फाइनल कर दिया गया है, जिसकी वजह से दुनिया जहां में जहां जहां कहीं भी अगर कोई लीगल असिस्टेंस ली जाए, पाकिस्तान से कोई करप्शन करके बाहर चला गया है, उसको वापस लाना, उसके पैसे वापस लाना, वो तमाम चीज़ें इस लीगल असिस्टेंस बिल के थ्रू होगी। सिविल प्रोसीजर के साथ साथ सिविल सर्विस ट्राइब्यूनल में भी अमेंडमेंट्स हैं, ADR के भी काफ़ी सिविल प्रोसीजर में प्रोविजंस मौजूद हैं, और फिर उसके बाद हमने इस हुकूमत ने जो एहले तशी हमारा एक फिका है उसके अंदर थोड़ी सी प्रॉब्लम नज़र आई कि ख़वातीन की डिवोर्स के बारे में बिल जो है वो फाइनलाइज़ कर दिया गया है, और उसके अंदर एहले तशी के तमाम हमारे मौज़ज़ उलमा हैं, उनसे समझिए कि 1-to-1 बात करके उनकी गाइडलाइन लेके ये तमाम चीज़ें की गई हैं। तो अब जो विमेन एक्शन प्लान है उसके लिए मैं गुजारिश करता हूँ आपकी इजाज़त से, हमारी जो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी साहब हैं, ज़रा सा आप प्लीज़।